سندھ میں قومی ہلچل، جدید قوم پرستی کے بانی اور متعدد کتابوں کے مصنف جی ایم سید کی 114ویں سالگرہ کی تقریبات ان کے آبائی گاؤں سیون شریف کے قریب سن شہر میں منائی جا رہی ہیں۔ سالگرہ کی تقریبات کا افتتاح سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے سربراہ اور جی ایم سید کے پوتے سید جلال محمود شاہ اور جونیئر جی ایم سید نے جی ایم سید کی مزار پر پھول چڑھا کر کیا۔ سالگرہ کے موقع پر سن شہر میں سندھ یونائیٹڈ پارٹی جسکم، جست، جسمم، جسم اور جسام سمیت مختلف قوم پرست گروپوں کی جانب سے پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ سالگرہ کے حوالے سے اس تقریب میں جی ایم سید کی 114ویں سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ ممتاز ملک، بیورو چیف، لائف نیوز، سیون شریف۔